बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम व्यूवर्स। यहाँ पर तीनों भाई माज, हुसैन और डमाडव जो हैं वो हो गए सेपरेट। अब यहाँ पर एक नई स्टोरी जो है ना वो क्रिएट हो चुकी है। कहते हैं ना कुदरत जो है और टाइम जो है वो नई नई स्टोरीज जन्म लेता है और डेफिनेटली यहाँ पर भी नई नई कहानियां शुरू हो गई हैं, जिसमें मैं आपको बताऊं, मैंने सबसे पहले जो बात नोट की है वो ये की है कि यार माज के घर उसके भाई आए हैं। अच्छा, माज ने 24/7 अपनी फैमिली के लिए दरवाजे खोले हुए हैं, उसकी तरफ से कुछ मना नहीं है, आओ जब चाहे आओ, क्योंकि जाहिर है वो इतनी मोहब्बत करते हैं अपने घर से कि उसको अलग होते हुए ये एहसास हुआ कि रिश्तों में कहीं गैप ना आ जाए, और इसी वजह से उसने अपने घर वालों को कहा है कि जब दिल चाहे आओ। अपने अब्बा का भी रूम बनाया हुआ है। मगर यहाँ पे एक बात नोट की गई है कि सबा ने जब इसकी फैमिली आई, स्पेशली जो है वो हुसैन जो है और उसकी बीवी आई, तो उन लोगों के लिए क्या किया, किस तरीके का वेलकम किया। देखिए, बात यह है कि जब आपके घर में कोई फर्स्ट टाइम आता है ना, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट मैटर होता है। उस वक्त बड़ी वर्थ होती है यार, उसका फर्स्ट टाइम आना हुआ, पहले कदम उसके आपके घर में है। और फिर जब आपका अपना घर है, आइदर वो रेंट का हो, लेकिन आप खुद उसकी एक मैनेजमेंट को संभाल रही हैं। पहले आपकी सास करती थी, अब वो अलग घर में है, आप अलग घर में है, तो आप पे डिपेंड करते हैं कि आप किस तरह से घर को चला रही हैं। तो जो आपके आते हैं गेस्ट, उनको आप किस तरह से सर्व कर रही हैं। मुझे जो उसने पहला खाना खिलाया उन लोगों को, वो मुझे कोई इतना खास नहीं लगा, जिसमें चाइनीज राइस थे, ठीक है, और इसके अलावा जो उसने जो चिकन विंग्स थे उसकी जगह पे ये ड्रमस्टिक भी रख सकती थी। देखें, जो नॉर्मल लोग होते हैं ना, उनको मैं बोलूं कि चलो ठीक है, इट्स ओके, लेकिन जिस शाहाना तरीके से आपने इस रेंट के घर को डेकोरेट किया है, जिस शाहाना तरीके से आपने इतनी एक्सपेंसिव चीजें ली हैं जो मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास भी अफोर्ड नहीं कर सकता आजकल के दौर में। यूट्यूबर्स की बात कुछ और है, ठीक है, तो उनके खाने में, उनके अपने मेहमान को वेलकम करने में भी एक डिफरेंस होना चाहिए। मैंने कुछ नोट किया है कि सबा जो है इतना ज्यादा डायरेक्ट तो नहीं कह पा रही अपने ससुराल वालों को, क्योंकि वो देख रही है इनकी बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इग्नोरेंस थोड़ी सी शुरू हो चुकी है। अब यहाँ पे एक कंपैरिजन ये है कि सबा और युसरा जो है, देखिए युसरा का तो है कुकिंग चैनल, वो तो अपनी जगह पे एक्सपर्ट हो ही जाएगी, और जब कुकिंग चैनल उसका है तो हर रेसिपी को वो चाहे कितना फ्रेंडली बनाए, कितना जोक करे वो उस व्लॉग में अपने हस्बैंड के साथ, लेकिन वो पहले उसकी प्रैक्टिस करती है, क्योंकि उसके फॉलोअर्स बन गए हैं, लोग उसको फॉलो करके वो रेसिपी ट्राई भी करते हैं। लेकिन सबा का ये है कि सबा ये सोचती है मैं बड़ी जिठानी हूँ, और जाहिर है मैं इस चीज में अगर पीछे रह जाऊंगी कि कुकिंग मुझे नहीं आती, तो जाहिर है मेरा वो इमेज नहीं होगा कहीं से भी, और मुझे आगे निकलना है। तो यहाँ पर वो सिर्फ इस वजह से कर रही है ये तमाम दिखावा कि कहीं ना कहीं ये हो जाए कि भाई देखो, युसरा है तो सबा भी कम नहीं है। अब कंपैरिजन पता है क्यों हो रहा है? क्योंकि अब जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। अब जो है आपके अपने अपने घर की पहचान अलग हो गई है। इधर बहन भाई आए, मजाक करें, रुके, लेकिन अब बीवियों की पहचान है कि वो घर को किस तरह मैनेज कर रही है। हाँ, जब डमाडस आया तो मैंने डमाडस की आंखों में एक मायूसी, जैसी वो एंटर हुआ ना, उसने गेट खोला और मास को देखा और बाजिल को देखा, तो उसकी आंखों में जो मायूसी थी ना, वो मुझे दिख गई। जो एक तकलीफ थी कि यार बहन भाई सब अलग हो गए हैं, ठीक है, अब्बा ने फैसला किया कि भाई जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाएं, सब खुद मुख्तार हों, अपने अपने घर हों, और वाकई में एक तरीके से अच्छा भी लग रहा है कि सब ने अपना पैसा, अपनी मेहनत जो है ना उसको वसूल किया। सबके अपने अपने घर हैं, तो आज वो किराए पे हैं और कल वो अपने जो है जाती घर भी वो लेना चाहेंगे, और डेफिनेटली इसके लिए सभी चाहेंगे कि इनका अपना घर हो। माँ बाप ने ये दुआ दी है कि तुम्हारा अपना भी घर हो, ठीक है, जिसमें मास तो बहुत आसानी से कर सकता है, लेकिन बाकी के दो के भी जो चैनल्स हैं, अगर उन्होंने लग के मेहनत की तो वो ले सकते हैं। अब ये होगा कि इनके चैनल्स हैं, इनकी वीडियोस हैं, वो अलग अलग नाम से होंगी, सबकी अलग मेहनत होगी। भैया की अलग मेहनत है, हुसैन की अलग मेहनत है, मास की अलग मेहनत है, क्योंकि इनकी वीडियोस अब इंडिपेंडेंटली बनेंगी। पहले एक ही घर में रह के बनाते थे। इसी तरीके से अब यहाँ पर बीवियों का भी पता चल रहा है फुहड़पना या सलीका मत, ठीक है। इसके लिए मैं कहूंगी कि जो हुसैन की जो बीवी है ना,
وہ بڑی سلیقے مند ہے, بالکل نیولی میرڈ ہے. یار میں اس کو پرانا تو نہیں کہہ سکتے نا, اس کو اتنی زیادہ پرانی نہیں ہوئی, 1 سال بھی نہیں ہوا, لیکن ظاہر ہے اس نے آتے ہی ایک تو اس نے جوائنٹ فیملی دیکھی, اس کو آسانی لگی, کھانا بنا مل رہا ہے, ناشتہ مل رہا ہے, ہر چیز رکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. لیکن اب اس کے شوہر پہ بھی پڑ گئی ذمہ داری. بے شک وہ ماں باپ کے ساتھ رہ رہا ہے, لیکن اس کو اب بھائیوں کا آسرا نہیں ہے. اب بھائیوں سے ہیلپ کے لیے اس کو جانا پڑے گا دوسرے گھر. اس سے بہتر وہ چاہے گا میں خود کام نہ کر لوں, اتنی دور ان کے پاس جاؤں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا نظر آ رہی ہیں. اب یہاں پر کوشچن آیا بھائی بھوت والا گھر, دیکھیں فانوس گرا اور بے شک گرا. اچھا اب یہاں پر معاذ جو ہے وہ ڈر گیا کہ بھائی فانوس گرا کیوں. بات یہ ہے کہ گرتی ہیں چیزیں, خدا نہ خواستہ یہ جو الیکٹرک کا کام ہوتا ہے اس میں ذرا بھی اگر لاپرواہی ہو تو فانوس ہیں, پنکھے ہیں اور جو سیلنگ فینز ہیں, ان تمام چیزوں کو دیکھ کے ہی لگایا جاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ خدا نخواستہ کسی وقت گر جائے. تو بجائے کسی بھوت اور ڈریکولا اور بھوتنی کا نام لینے کے بجائے اس وقت شکر ہی ادا کرنا چاہیے کہ کوئی تھا نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ایک طریقے سے کرم کیا یہ کہ اس وقت 5 بجے صبح کو نہیں تھا کوئی. اس وقت نماز وغیرہ کے لیے بھی اٹھیں گے تو اپنے ہی کمروں میں پڑھیں گے, ادروائز اگر کوئی ٹائم اور ہوتا تو خدا نخواستہ بڑی مشکل میں بھی یہ پھنس سکتے تھے. تو اس وقت واقعی میں صدقہ جو ہے وہ تو ہے, وہ تو 100% ہے. اور جو ہے نظر ہے وہ بھی اسلام میں ہے, اور جو دوسری چیز جو یہ کہہ رہا ہے وہ بھی ہے, بالکل قرآن پاک میں ہے وہ. لیکن جہاں پہ بندے رہ رہے ہیں, جہاں پر انسان کی اتنی زیادہ لوکیلٹی اور پاپولیشن بڑھ گئی ہے, وہاں وہ چیزیں کیا کریں گی بیچاری, وہ خود ہی موو آؤٹ ہو جائیں گی وہاں سے. یہاں جو وہ الیکٹرک کا کام کرنے والا بندہ آیا الیکٹریشین, تو اس نے کہا کہ ہاں یار اس میں کچھ فالٹ تھا, اور وہ فالٹ نظر بھی آیا. اچھا یہاں پر چلو بھائی, اب ان کے پاس تو اتنا پیسہ, انہوں نے ایک فانوس خراب ہوا دوسرا فانوس لگا دیا, اور وہ زیادہ اسٹائلش ہے, زیادہ ورسٹائل ہے وہ, اس کو میں یہ کہہ سکتی ہوں. یہ لوگ سیپریٹ ہوئے, ٹھیک ہے, انڈیپینڈنٹ تو ہو گئے ہیں, مگر ان کے گیپ نہیں آئے گا, چلو ابھی نہیں آئے گا, لیکن سال با سال گیپ اس طریقے سے آئے گا کہ مختلف تہوار ہوتے ہیں, عید ہے, بقرعید ہے, ان فیسٹیولز میں اب عید پہ آپ دیکھ لیں جیسے میٹھا بنتا ہے, کھیر ہے یا اور کچھ بن رہا ہے, تو اس میں کیا فرق پڑے گا کہ آج اس کی بیوی نے کیا بنایا, اس کی بیوی نے کیا بنایا, اور حسین کی بیوی نے کیا بنایا, ماں نے کیا بنایا. اور اب ہے نا حسین کی بیوی بھی الگ بنائے گی, نو ڈاؤٹ ایک ہی گھر میں, لیکن اب اس کو یہ پتا چل چکا ہے کہ یار ہم ایک طریقے سے الگ بھی ہیں. ظاہر ہے حسین بھی الگ ہو جاتا تو ماں باپ کے پاس کوئی بھی نہیں ہوتا, تو ایک اولاد انہوں نے اپنے پاس رکھی, چھوٹا بھی تھا اس لیے اس کو رکھا, لیکن ظاہر ہے فرق پڑ چکا ہے. اب یہ مہمان کیسے ہوں گے ایک دوسرے کے گھر میں, ظاہر سی بات ہے, جب ان کا جو بھیا ہے اس کی بیوی کھانا بنا رہی تھی یسرا, تو اس نے کیا بولا کہ جلدی بناؤ, کب بنے گی, وائٹ کڑھائی, دیر ہو گئی یار. اب ظاہر ہے اس کا بچہ بھی چھوٹا ہے, گھر بھی ابھی الگ ہوا ہے, تو اتنی جلدی تو نہیں ہوگا, اتنی کوئک جو ہے کوکنگ نہیں کر سکتی ہوں. تو یہاں پر اس کے منہ سے کیا نکل گیا, یار مہمان بیٹھے ہیں, تو اب وہ سگا بھائی مہمان ہو گیا کیونکہ گھر سیپریٹ ہو گئے. اسی طریقے سے بہت ساری چیزوں میں فرق پڑے گا, جو ہمیں دیکھے گا کہ یار وہ والی ہمیں جو ہے ان کی جو کہتے ہیں نا بانڈنگ, وہ والی انڈرسٹینڈنگ, وہ والی فرینڈشپ نہیں دیکھے گی جو ہمیں کبھی پہلے دکھتی تھی. کیونکہ جب یہ ایک ساتھ رہتے تھے تو یہ ناشتہ, کھانا پینا سب ساتھ کرتے تھے. اور ایک اور بات بتا دوں, اب ان کی بیویوں میں بھی کمپٹیشن شروع ہوگا. جو دولت کا, جو مال کا, جو پیسے کا پہلے کمپٹیشن نہیں تھا وہ اب ہوگا, کیونکہ اب آنکھیں کھل گئی ہیں. ماس کی آنکھیں کیا کھل گئی ہیں کہ بھائی مجھے اپنے بھائی جو ہیں انڈیپینڈنٹ ہوں گے میرے, اور میں اب انڈیپینڈنٹ ہو چکا ہوں. کرے گا, وہ چھوڑے گا نہیں اپنے بہن بھائیوں کو, یہ میں آپ کو بتا دوں. لیکن بھائیوں کو بھی احساس ہو گیا کہ یار اب جو ہے نا ہماری ویلیو جو ہے نا اس کو اگنورینس لسٹ میں نہیں لگایا جائے گا. ہماری ویلیو یا ہماری ڈی ویلیو, ہم کام کریں گے یا نہیں کریں گے, ہماری زندگی میں پروموشن ہوگی یا نہیں ہوگی, وہ ہمارا ٹیگ لگ جائے گا ہم پہ, سب کو پتا چل جائے گا کہ کون سا بھائی کس طریقے کی زندگی گزار رہا ہے. اب جو ہے فرنیچر ہے, ہوم اپلائنسز ہیں, وہ تمام چیزوں کی ویلیو پتا چلے گی. ایون کہ ٹی وی میں بھی سب کے گھر فرق پتا چلے گا کہ کس کے گھر کس طریقے کا ٹی وی ہے, کتنے انچز کا ٹی وی ہے, کس کمپنی کا ٹی وی ہے. اسی طریقے سے اب بیویوں میں بھی کمپیریزن شروع ہوگا, اور یہ ہوگا, میں آپ کو بتا دوں کہ یار اس نے تو وہ والا گرائنڈر لیا ہے, ہم بھی وہ والا گرائنڈر لے, اس نے وہ والا کارپیٹ لیا ہے, ہم بھی وہ والا لے. تو اب جو ہے شوہروں کو پڑے گا بھاگنا. اب اس جو کمپیٹیٹو لسٹ ہے نا, جو مقابلے کی ریسنگ ہے, اس میں تینوں بھائی ایکٹیو ہو گئے. تو ابا نے تینوں بھائیوں کو صحیح کے دھندے سے لگایا. فرینڈ ویڈیو ہو گئی ہے, اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz, bye bye.